القرآن کہہ رہا ہے ان اللہ خبیر بما تعملون، قرآن کہتا ہے ان اللہ بصیر بما تعملون، جو کچھ دیکھ جو کچھ کر رہے ہو اب وہ نہیں. جب یہ تصور انسان کے دل میں سما جاتا ہے کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، اور جب وہ یہ سمجھ لیتا ہے کہ وہ جو مجھے دیکھ رہا ہے تو میرے ہر عمل کا جواب بھی مجھے ملا کر دینا ہے، یا مجھے جنت ملے گی یا جہنم کی آگ میں جاؤں گا، تو پھر انسان کے قدم ٹھٹک جاتے ہیں، اور اس ٹھٹکنے کا نام ہی تقویٰ ہے. اسی ٹھٹکنے کا نام تقویٰ ہے.